अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं साउथ कोरिया से अब्बास हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कोरिया पाक इन्फो। पहले दोस्तों, आज की मेरी वीडियो का टॉपिक 2024 में साउथ कोरिया में जो लेबर वर्कर होता है उसकी तनख्वाह कितनी होती है, उसका ओवर टाइम कितना होता है, उसके एक महीने के काम करने के घंटे कितने होते हैं और जो लोग नाइट करते हैं उनका नाइट अलाउंस किस तरह बनता है। पहले दोस्तों, दूसरे मुल्कों की तरह कोरिया में भी लेबर के हर साल तनख्वाह बढ़ाई जाती है और उसके बाद गवर्नमेंट इस कानून को पास करती है। फिर इस कानून के ऊपर जो उनके नीचे इदारे होते हैं जो इस लेबर कवानीन को देखते हैं उसके ऊपर ये अमल दरामद भी करते हैं। कोरिया का जो इस टाइम कैपिटल है जिसे सौल कहा जाता है और आने वाले फ्यूचर में कोरिया के सेंटर में जो एक शहर तमीर किया जा रहा है जिसे सेजोंग सिटी कहा जाता है, तो उस सिटी में इस लेबर की तनख्वाह बढ़ाने के हवाले से लेबर यूनियन और जो खोयंग नदम्ब होती है जो फैक्ट्री मालकान की तरफ से होती है उस यूनियन के दरमियान गुज़श्ता 4 दिनों से कई इजलास मुनक्किद किए गए जिसके ऊपर यही बहस की गई कि तनख्वाह कितनी बढ़ानी चाहिए और कितनी नहीं बढ़ानी चाहिए। तो कल यानी कि 18 तारीख को इसका 14 जो इनके मुकम्मल इजलास किए गए उसके बाद ये दोनों ने मुश्तरका तौर पर इस चीज़ के ऊपर फैसला किया कि जो तनख्वाह पिछले साल की निस्बत थी जो फैक्ट्री मालकान के थे उनकी तरफ से यही रहती कि उसमें से भी काम किया जाए, और जबकि जो लेबर यूनियन थी जो वर्कर के फेवर के लिए होते हैं तो उनकी ख्वाहिश यही थी कि इस तनख्वाह को 1 घंटे के हिसाब से 10,020 वान होना चाहिए। जब दोनों के दरमियान आपस में कोई मुकम्मल तौर पर फैसला ना हो सका जिसकी वजह से जो मालकान हैं उनके कुछ लोगों ने वॉकआउट भी किया, लेकिन फिर भी दोनों की तरफ से जब गवर्नमेंट के लोगों ने आपस में अपना किरदार अदा किया तो दोनों किसी एक राय के ऊपर मुत्तफिक हुए। और जो इस मरतबा 2024 में यानी कि जिन लोगों को बेसिक तनख्वाह मिलेगी जो कि इस 2023 में 9,620 वान थी और जबकि अब 2024 में जो ये बेसिक है ये 9,860 वान की गई है। इसका जो हतमी फ़ैसला है वो 5 अगस्त को इसका ऐलान किया जाएगा और इसके ऊपर जो अमल दरामद होता है वो अगले साल यानी कि 1 जनवरी 2024 से लेकर 31 दिसंबर 2024 तक किया जाएगा। पहले दोस्तों, मैं इसमें आपके साथ कुछ बातें शेयर करना चाहता हूँ और बताना चाहता हूँ कि ये जो तनख्वाह का सिलसिला होता है और जो लोग हमारे पाकिस्तान में बैठे हुए हैं जो ये समझते हैं कि यहाँ से जाते हैं तो आगे हमारी जाते ही तनख्वाह शुरू हो जाती है, तो ये जो तनख्वाह बढ़ाई जाती है इसका सिलसिला इसका जो काम होता है ये किस तरह किया जाता है कि 2023 में जो फ़ी घंटा है वो 9,620 वान होता है जो कि आजकल हर बंदा ले रहा है और हर बंदा एक महीने में 209 घंटे जो कि वर्किंग आवर में आ जाते हैं तो वो काम करके कोरियन वान 20,10,520 वान वो तनख्वाह जो है ना वो कोरिया में ले रहा है। अगर आगे देखा जाए 2024 की तनख्वाह जिसका जो इन्होंने फ़ैसला भी कर दिया है जिसे इन्होंने 9,860 वान तक किया है जो कि पिछले साल की निस्बत इस मरतबा 240 वान इसमें बढ़ाए गए हैं जो कि 2.5% बनती है, जबकि गुज़श्ता इसके 2-3 साल पीछे चले जाएं तो ये उस शरह से ये तनख्वाह बहुत कम बढ़ी है। यानी कि अगर आप एक दिन में 8 घंटे काम करते हैं तो आपको साउथ कोरियन वान के लिहाज से 78,880 वान तनख्वाह मिलेगी और रोज़ाना 8 घंटे आप काम करते हैं और 209 घंटे काम करने के बाद जो आपकी टोटल बेसिक बनेगी वो 20,60,740 वान हो जाएगी, जो कि आजकल जो पाकिस्तान की माशी सूरत हाल है उसको मद्देनज़र रखते हुए और जो आजकल कोरिया का डॉलर का रेट है उसके हिसाब से हफ्ता इतवार की छुट्टी करके और बेसिक आप 8 घंटे काम करके पाकिस्तानी 4,60,000 रुपये आसानी से कमा सकते हैं। और ये भी उन दिनों के हैं जो कि वर्किंग आवर होते हैं, जैसे मंडे से लेकर फ्राइडे तक, इसमें हफ्ता और इतवार शामिल नहीं होता। अगर हफ्ता और इतवार आप काम करते हैं या आप 6 बजे के बाद ओवर टाइम करते हैं तो ये आपके पैसे
مزید آپ کے پیسے بڑھ جاتے ہیں۔ اور اس کے بعد جس طرح یہ بیسک بڑھی ہے اسی طرح یہ جو اوور ٹائم ہوتا ہے اس کے پیسے بھی بڑھ جاتے ہیں۔ تو اگر اگلا جو 2024 آئے گا تو اس میں جو آپ کا فی گھنٹہ اوور ٹائم ہوگا وہ 14,790 ہوگا، جو کہ 6 بجے کے بعد شروع ہوتا ہے، اور ہفتہ اور اتوار کو اس میں اگر آپ کام کریں گے تو آپ کی تنخواہ مزید اور بڑھ جائے گی، جسے آپ 5 لاکھ سے بھی اوپر لے جا سکتے ہیں۔ کافی سارے دوست میرے اوپر یہ تنقید بھی کرتے ہیں کہ آپ تنخواہ تو بتاتے ہیں لیکن اس کے ساتھ آپ خرچے نہیں بتاتے کہ یہاں پر خرچے کس طرح سے ہوتے ہیں۔ پیارے دوستو، وہ بات کچھ اس طرح سے ہے کہ بہت ساری کمپنیز مالکان ایسے ہیں کہ جو ورکر کو رہائش بھی دیتے ہیں اور کھانے کے پیسے بھی دیتے ہیں، اور بہت ساری کمپنی ایسی بھی ہیں کہ جو مالک کی طرف سے نہ رہائش ملتی ہے اور نہ ہی کھانے کے پیسے ملتے ہیں۔ تو جس وجہ سے ایک نارمل بندے کا بھی پاکستانی 1 لاکھ سے 1.5 لاکھ کا خرچہ لازمی طور پر ہو جاتا ہے۔ اور اگر آپ گاڑی رکھتے ہیں یا آپ کے گھر آنے جانا دوستوں کا سلسلہ زیادہ ہوتا ہے یا آپ کی فیملی آپ کے ساتھ ہے تو پھر یہ آپ کا خرچہ بڑھتا جاتا ہے، اور پاکستانی حساب سے آپ کو بچنے میں جو ہوتا ہے وہ 2 سے 3 لاکھ پھر بھی آپ ایزیلی بچا سکتے ہیں۔ اب جو لوگ پاکستان میں بیٹھے ہیں اور کوریا آنے کے خواہش مند ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ ہم جیسے ہی جائیں گے ہمارے اوپر ڈالروں کی بارش ہونا شروع ہو جائے گی۔ بھیا یہ بالکل بات صحیح ہے، لیکن یہاں جب آ کر آپ 8 گھنٹے کام کرتے ہیں تو آپ کی پاکستان میں کام کرنے کی عادت ہوتی نہیں ہے، تو جب آپ یہاں پر کام کرتے ہیں تو آپ کو 8 گھنٹے کام کر کے محسوس ہوتا ہے کہ آپ کی جان سے کوئی چیز نکلی ہے، آپ کے جسم میں دردیں نکلتی ہیں، جس سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ جو لوگ پیسہ دیتے ہیں یہ انسانی جسم سے کام بھی لیتے ہیں۔ تو پھر آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ باہر جا کر پردیس میں پیسہ کمانا کتنا مشکل ہوتا ہے۔ اور اس کے بعد پیارے دوستو، جو دوست جن کی کمپنیز میں ڈے ہوتی ہے اور کچھ دوستوں کی کمپنی میں نائٹ بھی ہوتی ہے، اگر وہ نائٹ میں کام کرتے ہیں تو نائٹ جو الاؤنس ہوتا ہے وہ بھی اس مرتبہ بڑھا ہے، جو کہ اس کی شرح ہے 4,930 وان۔ 1 گھنٹے کے آپ کے نائٹ الاؤنس کے یہ پیسے بنتے ہیں، اور نائٹ الاؤنس جو ہوتا ہے وہ رات کو 10 بجے سے لے کر صبح کے 6 بجے تک ہوتا ہے۔ اس ٹائم کے دوران اگر آپ کو مالک 1 گھنٹے کی یا 2 گھنٹے کا ریسٹ دیتا ہے یا کھانے کا 1 گھنٹے کا ریسٹ دیتا ہے تو اس کا مطلب پھر یہی ہوا کہ آپ کا وہ 1 گھنٹہ کھانے کا ریسٹ نکال کر آپ کو وہ 7 گھنٹے کا آپ کا نائٹ الاؤنس دینے کا پابند ہے، جو کہ آپ کا 3 لاکھ سے 4 لاکھ وان بن جاتا ہے۔ اور اگر آپ ڈیلی 8 گھنٹے رات کو 10 بجے سے صبح 6 بجے تک کام کرتے ہیں اور اس کا جو نائٹ الاؤنس بنتا ہے وہ آپ کا 39,440 وان بنتا ہے۔ یہ کورین قانون میں، یہ لا میں بات موجود ہے کہ آپ یہ ان سے پیسے لے سکتے ہیں، اور بہت سارے فیکٹری مالکان ایسے بھی ہیں کہ جو یہ پیسے دینے سے انکار کرتے ہیں یا پیسے نہیں دیتے۔ اگر وہ آپ کو پیسے نہیں دیتے تو آپ لیبر کورٹ میں کال کر کے اختر شاہ سے بات کرا کے یا مالک کے اوپر کیس کر کے یہ آپ ان سے نائٹ الاؤنس کے پیسے جب آپ کام کر رہے ہوتے ہیں اس وقت بھی لے سکتے ہیں، اور جب آپ کام ختم کر کے چھوڑ کے چلے جاتے ہیں آپ کے پاس ثبوت ہو تو یہ پیسے آپ بعد میں بھی لے سکتے ہیں۔ لیکن اس کے لیے سب سے جو بڑی شرط ہے وہ یہی ہے کہ آپ کو کمپنی میں آ کر ایمانداری کے ساتھ کام کرنا چاہیے۔ جتنا آپ ایمانداری سے کام کریں گے مالک آپ کو ڈیلی گھنٹے کا 2 کا 3 کا اوور ٹائم بھی دے گا، ہفتے اتوار کا اگر کام ہوتا ہے تو وہ کام بھی دے گا، اور اس طرح آپ 3 لاکھ 4 لاکھ کی بجائے 5 لاکھ سے بھی اوپر چلے جائیں گے، جس میں آپ اپنے گھر والوں کو بھی سپورٹ کریں گے اور خود بھی اچھے پیسے کما کر خوش رہیں گے۔ اس بارے میں اگر آپ کو کوئی مزید معلومات لینی ہے تو یہ HRD کے ہیلپ لائن نمبر پر کال کر کے بھی ان سے معلومات لے سکتے ہیں۔ میرا گلا ابھی تک ٹھیک نہیں ہو رہا، میرے لیے بھی دعا کریں، اگر کوئی مسٹیک ہوئی ہے تو تمام دوستوں سے معذرت کرتا ہوں۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔